औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूं जी नसीर इलियास। और आज इस वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं जी क्लास 9 मुबादअत तलीम बाब नंबर 4 तअल्लुम। तो इस चैप्टर में आप लोग जो चैप्टर नंबर 4 है इसमें आप लोग करेंगे जी अहम शॉर्ट क्वेश्चन और जिनके गेस ही कह लें आप, जो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बड़े अहम है और इनमें से आपको पेपर जरूर आएगा। तो आइए जी इसको करते हैं स्टार्ट। सवाल नंबर इसका 1 है, पहला सवाल नंबर है। तो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इसका बेल आइकन ऑन करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो मिल सके। तो तालीम से क्या मुराद है? तालीम एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए माहौल में पेश आने वाले तजुर्बात की वजह से फ़र्द के किरदार में निस्बतन मुस्तकम व मुस्तकिल तब्दीलियां पैदा हो जाती हैं, जो इस फ़र्द को अपने माहौल में मुनासिब अंदाज से अपना किरदार अंजाम देने और पेश आने वाले मसाइल को हल करने के काबिल बना देती है। सेकंड शॉर्ट क्वेश्चन है, तबई व फितरी तब्दीलियां क्या हैं? इंसान में मुसलसल व मुतवादर तब्दीलियां रूनुमा रहती हैं। इसका कोई लम्हा कोई वक़्त तब्दीली से हाली नहीं होता। पैदा होने के बाद वो जिस्मानी तौर पर बड़ा होता है। पहले वो चलने के काबिल नहीं होता, फिर उम्र के साथ दौड़ना भागना शुरू कर देता है। वो पैदाइश के फौरी बाद अपने हाथों से ना कोई चीज़ पकड़ सकता है, ना इसकी आंखें एक जगह ठहर कर किसी चीज़ को मुसलसल देख सकती हैं। वक़्त गुजरने के साथ इसके हाथों में मजबूती आ जाती है और आंखों में ठहराव पैदा हो जाता है। ये तमाम तब्दीलियां वक़्त गुजरने के साथ वकूअ पज़ीर होती रहती हैं। इसमें किसी बात को सीखने का दखल नहीं है। ये तब्दीलियां दरअसल तबई व फितरी तब्दीलियां हैं। ओके जी। उसके बाद तीसरा शॉर्ट क्वेश्चन है, जज्बात का तालीम पर क्यास होता है। तालीम नहीं, तअल्लुम वर्ड है ये। इसको ठीक कर लें पहले। जज्बाती तौर पर भी बच्चों में इख्तलाफात पाए जाते हैं। जज्बात मतलब गुस्सा वगैरह करना, प्यार वगैरह करना या शर्मीलापन होना, खौफजदा होना, ये जज्बात हैं। ये इख्तलाफात बच्चे को घरेलू माहौल से मिलते हैं। इनमें ये इख्तलाफात कई सूरतों में ज़ाहिर होते हैं। बाज़ बच्चे गुस्सीले होते हैं, बाज़ हंसमुख, मिलनसार, शर्मीले, खौफजदा, मतलून मजाज। बच्चों की ये जज्बाती कैफियत इनके काम करने की सलाहियत को मुतासर करती हैं। गुस्सा में बच्चा अच्छे बुरे की तमीज़ भूल जाता है। इसे बहुत सी बातें याद नहीं रहती। वो बेचैनी का शिकार रहता है। इसकी सोच मनफी अंदाज की हो जाती है। इस तरह मतलून मजाज बच्चे भी किसी काम को तवज्जो और तसलसल से नहीं कर पाते। लिहाजा जज्बाती कैफियत भी बच्चे की तालीम पर असरअंदाज होती है। बच्चे तालीम, ठीक है, इसको तालीम ही कर लें। ताल्लुम भी ठीक है वैसे। तालीम और ताल्लुम एक ही बात है ये। तो जज्बात का तालीम पर असर बयान कीजिए या जज्बात का ताल्लुम पर असर बयान करें। ताल्लुम का मतलब भी होता है सीखना, पढ़ना वगैरह। उसके बाद इनफरादी इख्तलाफात से क्या मुराद है? आपने ये देखा होगा कि कुछ बच्चे खेल कूद में जल्द महारत हासिल कर लेते हैं, कुछ बात को जल्द समझ लेते हैं, कुछ खूबसूरत तहरीर लिखने में माहिर हो जाते हैं। बाज जबकि बाद अपने बच्चे अच्छे ताल्लुकात कायम करने में सफल ले जाते हैं। बाद बच्चे तस्वीर बना लेते हैं,
جبکہ دوسرے بچے سائنسی امور میں دوسروں کے مقابلے میں بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ تعلیم کے سلسلہ میں ظاہر ہونے والے اختلافات دراصل بچوں میں موجود انفرادی اختلافات کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ ذہانت کے 3 درجات کے نام لکھیں۔ ذہانت کے اختلافات سے کیا مراد ہے؟ یہ 2 طرح سے سوال آپ سے پوچھا جا سکتا ہے۔ تو جسمانی اختلافات کے ساتھ ساتھ بچوں میں ذہانت کے اختلافات بھی ہوتے ہیں۔ یہ اختلافات کم از کم 3 درجوں میں سامنے آتے ہیں، یعنی اعلیٰ ذہانت، متوسط ذہانت، ادنیٰ ذہانت۔ اس کے بعد نیکسٹ کویسچن نمبر 6 ہے، جسمانی اختلافات کی 2 مثالیں دیجیے۔ جسمانی معذوری تعلیم میں کیسے رکاوٹ پیدا کرتی ہے یا تعلم میں کیسے رکاوٹ پیدا کرتی ہے؟ بچوں کے ایسے جسمانی اختلافات جس میں جسمانی لحاظ سے نشوونما میں کمی رہ گئی ہو، جیسے اگر کسی بچے کی نظر کمزور ہے تو وہ جلد پڑھ نہیں سکے گا، اسی طرح اگر اس کی ٹانگوں میں کوئی نقص ہے تو وہ بھاگ دوڑ نہیں سکے گا اور کھیل کود میں اسے مشکل پیش آئے گی۔ اگر کوئی بچہ بیمار ہے یا کسی مستقل قسم کی معذوری کا شکار ہے تو اس کی یہ حالت اس کے تعلم پر گہرا اثر ڈالے گی۔ تعلم کہہ لیں یا تعلیم کہہ لیں، تعلم پر یہ ورڈ اس کو ٹھیک کر لو، تعلم پر کیسا اثر ڈالے گی۔ انفرادی ضروریات تعلم کو کیسے متاثر کرتی ہیں یا بھوک کا تعلیم پر اثر بیان کیجیے۔ بچے کی انفرادی ضرورتیں بھی تعلیم پر اثر انداز ہوتی ہیں۔ اگر بچے کو بھوک لگی ہو تو بھوک ایک منفی محرک بن جائے گی اور وہ جس تجربے سے گزر رہا ہوگا اسے قبول نہیں کرے گا۔ بھوک کی ضرورت باقی دیگر محرکات میں زیادہ طاقتور محرک بن جائے گی۔ اس طرح اگر بچے کو سردی لگ رہی ہو اور اسے کسی کام کو سیکھنے پر آمادہ کرنا چاہیں تو وہ ہرگز اس کام کو سیکھنے کی کوشش نہیں کرے گا۔ تعلیم پر اثر انداز ہونے والے 2 عوامل یا رکاوٹیں کون سی ہیں؟ بچے کی جسمانی کیفیات، بچے کا گھریلو ماحول، بچے کی نفسیات یعنی جذباتی کیفیات، محرکات جو تعلیم پر آمادہ کریں۔ بچے کے گھریلو ماحول سے کیا مراد ہے؟ بچے کی جسمانی، معاشرتی، جذباتی اور دیگر پہلوؤں کی نشوونما میں بچے کا گھریلو ماحول بہت اہمیت رکھتا ہے۔ گھر کے تمام افراد اور اس گھر میں وقوع پذیر ہونے والی تمام سرگرمیاں بچے کا ماحول ہیں۔ اس کے بعد 10واں شارٹ کویسچن ہے، معاشرتی اختلافات سے کیا مراد ہے؟ 2 طرح کے معاشرتی اختلافات لکھیے۔ ان اختلافات میں 2 طرح کے اختلافات شامل ہیں۔ اولاً معاشرے کے افراد کے آپس کے تعلقات اور لوگوں کا رہن سہن۔ دوم افراد معاشرہ کی معاشی سیاسی حیثیت۔ اگر بچے کے تعلقات اپنے بزرگوں اور افراد معاشرہ کے ساتھ اچھے ہوں گے تو وہ اپنے بزرگوں سے بہت سی موزوں باتیں سیکھے گا، اس کو اچھے ادب و آداب آ جائیں گے۔ اگر وہ نیک صحبت میں رہتا ہے تو اس کا تعلم مثبت ہوگا۔ برے لوگوں سے تعلقات اس کے تعلم میں منفی اور برے اعمال پیدا کرنے کا سبب بنیں گے۔ پھر وہ جس ماحول میں رہے گا اسی ماحول سے متعلق باتیں اس کے علم کا حصہ بنیں گی۔ انفرادی اختلافات کی 4 اقسام لکھیے۔ جسمانی اختلافات، ذہنی اختلافات، دلچسپیوں میں اختلافات، جذباتی اختلافات، معاشرتی اختلافات، تعلیمی استعداد میں اختلافات۔ نفسیات کون سا علم ہے؟ نفسیات وہ علم ہے جو انسان کے کردار اور اس پر اثر انداز ہونے والے عوامل اور طریقہ کار کا مطالعہ کرتا ہو۔
طبعی و حیاتیاتی تبدیلیاں کون سی ہوتی ہیں؟ ہر فرد کچھ چیزیں طبعی طور پر سیکھتا ہے، مثلا ہر فرد کو بھوک لگتی ہے تو وہ کھانا کھاتا ہے، پیاس لگتی ہے پانی پیتا ہے، نیند آتی ہے تو سو جاتا ہے، سردی لگتی ہے تو پنکھا جھلتا ہے، سردی لگتی ہے تو کانپنے لگتا ہے۔ جسمانی اعضاء میں پختگی آتی ہے تو چلنے کودنے اٹھانے پکڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ تمام قسم کی تبدیلیاں طبعی و حیاتیاتی تبدیلیاں ہیں۔ اس کے بعد آخری اس چیپٹر کا شارٹ کویسچن ہے، کوئی سے دو جذبات کا نام لکھیے۔ جذباتی طور پر بھی بچوں میں اختلافات پائے جاتے ہیں۔ یہ اختلافات بچوں کو گھریلو ماحول سے ملتے ہیں۔ ان میں یہ اختلافات کئی صورتوں میں ظاہر ہوتے ہیں۔ بعض بچے غصیلے ہوتے ہیں، بعض ہنسمکھ ملنسار شرمیلے خوفزدہ مطمئن مزاج۔ بچوں کی یہ جذباتی کیفیات ان کے کام کرنے کی صلاحیت کو متاثر کرتی ہیں۔ یہ اوپر بھی آپ نے کیا تھا جذبات والا، اسی میں سے یہ پیرا لیا گیا ہے۔ تو لے جی، چیپٹر نمبر جو 4 ہے یہ بھی ہمارے پاس کمپلیٹ ہو گیا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے جی، چینل اگر سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔